बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद काज़मी कहते हैं। इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक हंगामी इजलास बुलाया गया था आज, और जो कि बिना एलामिया के ही ख़त्म हो गया। और उसमें क्या डिस्कस हुआ और क्यों बुलाया गया, उस मुतालिक आपको बताऊंगा। और अब सीनियर सहाफ़ी सदीक जान को गिरफ़्तार कर लिया गया है, तमाम थाना रमना के SHO की तरफ से तरदीद की जा रही है, और इस मुतालिक भी डिस्कस करेंगे। और साथ साथ जो आज इत्तेहादी जमातों का जो है इजलास हुआ है और उसमें क्या क्या ज़ेर बहस आया, और वो भी डिस्कस करेंगे। और तो शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन से। तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से आज जो है इजलास बुलाया गया हंगामी तौर पर। तकरीबन 30 मिनट पहले बताया गया कि आज इजलास होगा 2:30 बजे, जो कि इजलास शुरू हुआ तकरीबन 3 बजे जाकर। और ये बताया गया था कि 1:40 के आसपास के इजलास अगले आधे घंटे में होने जा रहा है। तहम इस इजलास में जो है मेम्बरान शरीक थे, सेक्रेटरी शरीक थे, और DG लॉ विंग जिसका काम था शिरकत करना, वो फ़िज़िकली वहाँ पर मौजूद नहीं थे। चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में इजलास हुआ, और हंगामी जो इजलास था इसमें दो मुख्तलिफ़ पहलू जो हैं वो ज़ेर बहस थे, KPK असम्बली से मुतलिक और पंजाब की असम्बली से मुतलिक। और इसमें तमाम जायज़ा लिया गया, जो जवाबात जमा करवाए गए वज़ारत दाखिला की तरफ से, दिफा की तरफ से, और उन जवाबात का जो जायज़ा लिया गया। और ज़राए बताते हैं कि इसमें जो ज़ेर बहस आया कि 3,53,000 के करीब इजाफी नफरी मांगी गई थी दोनों सूबों के लिए, जिसमें तकरीबन 2,97,000 के करीब नफरी है जो कि डिस्ट्रीब्यूट होनी है पंजाब में। और इस तरह 56,000 के करीब जो नफरी मांगी गई थी KPK से इंतखाबात से मुतलिक। तो ये तमाम की तमाम नफरी इजाफी देने से गुरेज़े हैं वज़ारत दाखिला भी और दिफा भी। ये ज़ेर बहस आया। और अब गवर्नर KPK की तरफ से ये कहा गया था कि गुज़िश्ता रोज़ जो कि कुछ दिन पहले जो है यहाँ पर वो पहुँचे, और उनकी तरफ से ये कहा गया कि जो 28 मई की तारीख उनकी तरफ से दी गई थी उससे भी वो आगे जाना चाहते हैं और मुलतवी करना चाहते हैं। और वो ये चाहते हैं कि इंतखाबात सब के सब एक साथ हों। और उसके बाद उसके ऊपर भी बयानात पर भी ब्रीफिंग दी गई। और ये ज़ेर बहस आया कि आज एलामिया जारी नहीं करते और कल दोबारा इजलास बुलाते हैं और दोबारा मशवरत करते हैं। और न जाने क्यों आज एकदम ऐसे उनको ख्याल आया, हालांकि इजलास जो वीकली होते हैं वो मंगल को ही होते हैं, आज सोमवार को क्यों बुलाया गया, इसके पीछे अब तक लॉजिक समझ नहीं आई। और कुछ तो ऐसे भी ज़राए बता रहे थे कि हो सकता है कि उनको कोई डिसीजन देने का शौक़ एकदम उसका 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 आया हो कि डिसीजन देना ही देना है, तो इस वजह से उन्होंने इजलास बुलाया। लेकिन जो है इजलास अगर डिसीजन लिखा भी हुआ था तो लेकिन वो प्रोनाउंस नहीं किया, वो बताया नहीं, वर्डिक्ट बताई नहीं है। और इजलास अब कल दोबारा होगा। और इस हवाले से जो है दोनों सेक्रेटरीज़ जो हैं उनकी ब्रीफिंग भी ज़ेर बहस रही, और IG जो KPK हैं और पंजाब उनकी भी ब्रीफिंग ज़ेर बहस आई। और उनकी तरफ से बताया गया था कि अमन अमान की सूरत हाल बेहतर नहीं, तो ये जो जो निकाद है इलेक्शन का वो नहीं हो सकता, वो भी ज़ेर बहस है। लेकिन आज एक और दिलचस्प बात हुई कि कबायली जो कि अपने आप को कबायली कह रहे थे कुछ लोग, तकरीबन 20-30 के करीब ये अफराद थे जो कि वहाँ पर इलेक्शन कमीशन में पहुँचे। और इस्लामाबाद में दफ़ा 144 का नफाज है, लेकिन उसके बावजूद ये 20 से 30 अफराद वहाँ पर पहुँचे। पहले ये पहुँचे थे प्रेस क्लब में, वहाँ से रैली की सूरत इन्होंने यहाँ पर आना था और वहाँ पर पहुँचे इलेक्शन कमीशन में। और इनके पास एक दरख्वास्त थी जिसमें ये कहा गया कि पहले मरदमशुमारी कंप्लीट की जाए, उसके बाद हल्का बंदियाँ की जाए, फिर इंतखाबात करवाए जाए। और ये जब वहाँ पे पहुँचे तो इनमें जो लीड कर रहे थे वो कायमा कमेटी बराए सैफरान के चेयरमैन हैं और JUI के रहनुमा भी हैं। वो उनको लीड कर रहे थे, और उनके साथ एक और अहम शख्सियत मौजूद थी जिनसे हमारी बात हुई, तो उनका नाम अहमद सईद था, और वो बता रहे थे कि वो मेयर हैं नॉर्थ वज़ीरिस्तान के। और इस तरह उनके साथ और भी लोग थे। और ये जो इनके साथ जो इनको लीड कर रहे थे वो जमालुद्दीन थे, जो कायमा कमेटी बराए सैफरान के चेयरमैन भी हैं और अब JUI से ताल्लुक़ है। जब उनसे पूछा गया कि आप किस प्लेटफॉर्म के तहत आ रहे हैं, तो उन्होंने अपना ये तारफ़ कराया कि हम 3-4 जमातें हैं, हम ANP के लोग हैं, हम JUI के हैं, हम मुहिब वतन हैं। उनकी तरफ से ये कहा गया और ये कहा गया। और जब उन्होंने बात की तो उसमें तमाम का तमाम जो उसका मैच्योर है वो यूँ निकल रहा था कि जो उसका तमाम का तमाम कंक्लूजन है वो यूँ निकल रहा था कि वो ये चाहते हैं कि अभी इंतखाबात ना हों, और वो जो चाहते हैं कि मरदमशुमारी हो और उसके बाद जाके कहीं हल्का बंदियाँ हों और फिर जाके इंतखाबात हों और KPK से मुतल्लिक। ये बड़ा हैरान कुन था। और उनकी तरफ से कुछ इंकशाफ किया गया कि 3 ड्रोन अब तक हो चुके हैं। उन्होंने ये अपनी बात को मजबूत करने के लिए दलाइल में ये चीज़ भी ऐड ऑन की, जो कि अब तक जो इदारे हैं मुख्तलिफ वो ये बताते नज़र आते हैं कि अब तक तकरीबन 1 ड्रोन हमला हुआ है, लेकिन इनकी तरफ से बताया गया शायद स्लिप ऑफ टंग था या जो भी था, और उनकी तरफ से ये बताया गया कि 3 अब तक ड्रोन अटैक हो चुके हैं। बहरहाल वो उनकी तरफ से इलेक्शन कमीशन में ये दरख्वास्त जो है वो सबमिट करवा दी गई है, और उसके बाद वो वहाँ से चलते बने। और इजलास जो है बिना एलामिया के पूरे दिन इंतज़ार करते रहे, और फिर जाके शाम को पता चला कि आज एलामिया आने वाला नहीं, कल एलामिया दोबारा बनेगा या शायद आएगा।
اور اس کے بعد اجلاس بھی ہوگا اور اس کے بعد یہ اعلامیہ جو ہے وہ جاری کیا جائے گا۔ اس کے بعد سینئر صحافی صدیق جان کی گرفتاری ہوئی ہے، بول کے ان کے اپنے جو آفس ہے اس کے باہر سے، اور اس کے فوراً بعد جب کنٹیکٹ کیا گیا تھانہ رمنا کے ایس ایچ او کے ساتھ، تو ان کی طرف سے تردید کی گئی اور ان کی طرف سے بتایا گیا کہ ہم نے کوئی ایسی گرفتاری نہیں کی۔ تاہم ان کے خلاف صدیق جان کے خلاف جو مقدمات ہیں اس میں پولیس سے جو ہے مس بیہیو کا ہے، اور ساتھ ساتھ اشتعال لوگوں کو دلانے کا ہے، اور ریاست مخالف بیانیے کو پروموٹ کرنے کا جو ہے اس کے الزامات ہیں، اور اس بنیاد پر ان کو گرفتار کیا گیا۔ اب گرفتار کن نے کیا ہے؟ کچھ یہ کہتے نظر آتے ہیں کہ اسلام آباد پولیس نے کیا، لیکن سول کپڑوں میں تھے، جو ویڈیوز سی سی ٹی وی سامنے آئی ہے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ کنہوں نے گرفتار کیا اور کب اس کی تصدیق کی جاتی ہے اور کہاں ان کو شفٹ کیا جا رہا ہے یا کیا جا چکا ہے۔ تاہم ساتھ ساتھ صحافی کمیونٹی کا بھی اوپر بھی یہ ایک بڑا امتحان ہے کہ وہ بھی اکٹھے ہوں، کیونکہ کب تک جب بھی کسی سیاسی شخصیت پر بات ہوتی ہے ان کو گرفتار کیا جاتا ہے تو تمام کے تمام متحد ہو جاتی ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ جمہوریت پر حملہ ہے، اور اس طرح دیگر اداروں پر کوئی بات ہو تو اس طرح ان کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ ان کے پورے کے پورے جو ہے ادارے پر حملہ ہے۔ تو کیوں نہ صحافی کمیونٹی اب اکٹھی ہو جائے، کیونکہ پہلے دیکھا کہ محسن بیگ کے معاملے میں صدیق جان وہاں پہ نظر آئے احتجاج کرتے ہوئے، اور اس طرح دیگر صحافیوں کی گرفتاری میں بھی یہ جاتے رہے ہیں۔ تو اب سارے صحافیوں کو بھی اب آگے آنا چاہیے اور ان کی گرفتاری کے خلاف جو ہے وہ احتجاج بھی کرے، اور مذمتی بیان جو ہیں وہ بھی دینا چاہیے، تاکہ پتہ چلے کہ تمام کے تمام صحافی جو ہیں وہ منظم ہیں اور متحد ہیں۔ کیونکہ جو بھی فریڈم آف اسپیچ کے اوپر بلیو کرتا ہے، فریڈم آف ایکسپریشن پہ بلیو کرتا ہے، اس کا کام ہے کہ وہ لوگوں تک اپنا جو ہے اندر کی جو خبر ہے وہ بھی بتائے، اور ساتھ ساتھ بتائے کہ کیا ہو رہا ہے، اور اس کے حوالے سے اگر کوئی مقدمات بنتے ہیں تو اس کے حوالے سے تمام کے تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ ہونا چاہیے اور احتجاج کھل کر کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آج اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہوا ہے اس میں کافی کچھ دلچسپ ہوا۔ 2 سیشن ہوئے اس کے، پہلا سیشن تھا سیاسی امور پر، دوسرا سیشن تھا سیکیورٹی کے امور کے متعلق۔ پہلے اجلاس میں پہلا جو سیشن تھا وہ تقریباً 3 گھنٹے تک محیط رہا، اور اس میں کافی کچھ زیر بحث آیا۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ نون لیگ کی طرف سے، جو کہ ممکنہ طور پر مریم نواز کی طرف سے یہ تجویز دی گئی ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے اس کو قلعدم قرار دیا جائے۔ تاہم پیپلز پارٹی، یہ ذرائع بتاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے اس کی طرف سے اس کے خلاف کہا، اور یہ کہا کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو ہم قلعدم قرار نہیں دے سکتے، کہ کل کو کسی اور کی باری بھی آئے گی۔ تو اس حوالے سے تمام کے تمام لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ ملنا چاہیے۔ تاہم جو دیکھنے میں آیا کہ نون لیگ کی طرف سے مسلسل یہ کہا جاتا رہا کہ ان کے خلاف ریفرنس لے کر آتے ہیں، سپریم کورٹ جاتے ہیں اور قلعدم قرار دینے کی کوشش جو ہیں وہ کی جاتی ہیں، لیکن اس پر کوئی خاطر خواہ جو ہے پیش رفت نہیں ہو سکی۔ اجلاس کے فوراً بعد مولانا فضل الرحمان وہاں سے چلتے بنے، اور کافی دیر کے بعد دوبارہ ان کی طرف سے انٹری ہوئی، اور اسحاق ڈار بھی وہاں سے غائب ہوئے، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ کچھ اور اداروں کی گاڑیاں بھی وہاں پہ پہنچی اور انہوں نے بھی شرکت کی۔ یہ دوسرا اجلاس تھا، اور اس میں فوراً بعد ہم نے دیکھا دوسرے سیشن میں کہ وہاں پر سلیم صحافی پہنچے، اور ان سے جب ہم نے پوچھا تو ان کی طرف سے بتایا گیا کہ مجھے شہباز شریف کے فرزند ہیں، ان کی سلمان شہباز، ان کی طرف سے مجھے بلایا گیا اور میں اندر جا رہا ہوں، اور ٹرائبل ایریا کے حوالے سے میں وہاں سے اپنی جو رائے ہے وہ اس کا اظہار کروں گا۔ بہرحال یہ سب چیزیں ہوئیں، اور پہلے اس کا جو اعلامیہ ہے بڑا دلچسپ آیا، اس میں مذمت کی گئی، اس میں جو ہے یہ کہا گیا کہ ہم کنڈیم کرتے ہیں ثاقب نثار کی جو مبینہ آڈیو لیک سامنے آئی ہے مریم نواز کے خلاف، اور اس کو کنڈیم کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ یہ ان کے خلاف جو آڈیو لیک آئی ہے یہ انتہائی غیر مناسب ہے، اور اس کو کنڈیم کیا گیا۔ اور اجلاس تھا سیکورٹی کے حوالے سے، قومی جو اس کے ساتھ ساتھ سیاسی صورتحال کے متعلق تھا، تو اس میں کافی چیزیں زیر بحث مزید بھی آئی۔ سی سی پی او جو ہے لاہور، ان کی طرف سے بریفنگ دی گئی، اور یہ بتایا گیا کہ کافی لوگ تھے جو کہ اس پی ٹی آئی کے جو مارچ میں شریک تھے، ریلی میں شریک تھے، وہ قلعدم تنظیموں سے ان کا تعلق تھا اور ان کا ٹریک ریکارڈ ٹھیک نہیں تھا۔ اب اسی کو بنیاد بنا کر جو ہے اس کی مذمت بھی کی گئی، اور کہا گیا کہ ریلی جو ہے وہ پولیس کے خلاف تھی، اداروں کے خلاف تھی، تو اس کی مذمت کرتے ہیں، اور یہ ایک پچ بنائی جا رہی ہے کہ تاکہ پاکستان تحریک انصاف کو قلعدم قرار دینے کے حوالے سے ایک ذہن سازی کی جا سکے، اور بتایا جا سکے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ریاست کے خلاف ہے، ملک کے خلاف ہے، سالمیت کے خلاف، اس لیے اس کو بین کیا جانا چاہیے۔ اور اب یہ سب چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو زیر بحث مین جو چیز تھی وہ یہی تھا کہ تمام کا تمام محور جو تھا وہ سیاسی گفتگو پاکستان تحریک انصاف کے خلاف تھی، کہ کیسے ان کے خلاف ایک منظم بیانیہ بنایا جائے، کیونکہ اب انتخابات ہوتے نظر نہیں آ رہے، اور یہ میرے ذرائع کنفرم بتا رہے ہیں کہ انتخابات اب اپنے وقت پر نہیں ہو رہے دونوں صوبوں کے، اور اگر یہ صورتحال رہی تو ہو سکتا ہے کہ ملکی انتخابات جو ہیں وہ بھی پوسٹ پون ہو جائیں۔ اس حوالے سے بھی کام کیا جا
رہا اور مین وقت پر ہو سکتا ہے کوئی ریفرنس بھی فائل کر دیا جائے. تاہم پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اپلیکیشنیں سبمٹ کروائی جا رہی ہیں اس حوالے سے, لیکن اب دیکھنا ہے کہ وہ کب لگتی ہیں سماعت کے لیے اور کیا ہوتا ہے. نیکسٹ مزید جو اس حوالے سے تفصیلات ہوں گی میں گائے بگائے آپ سے شیئر کرتا رہوں گا. اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کر لیجیے اور بیل کے آئکن پر بھی کلک کر لیں تاکہ آپ کو وقتاً فوقتاً جو ہے اپڈیٹس ملتی رہیں. نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.